شديدا فشكوا الى عائشه فقالت انظروا قبر النبي صلى الله عليه وسلم فسالوا منه قبل الى السماء حتى لا يكون بينه وبين السماء سقف قالوا فمطرنا مطرا حتى نبت العشب وسمنت الابل حتى تفتقت من الشهر فسقي عمل فتح سلام کے مثال کے بعد مدینہ پاک میں بڑا شدید قحط پڑا سرکار کے مثال کے بعد مدینہ پاک میں بڑا شدید قحط پڑا بارش نہ ہوئی تو سارے مدینے والے اکٹھے ہو کر ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ کی بارگاہ میں گئے عرض کی ام المومنین ہمیں قحط سے بچائیے قحط سے بچائیے ام المومنین نے فرمایا انظروا قبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینے والے اکٹھے ہو کر حضور کی قبر اندر پر حاضری ہوئے مدینے والے اکٹھے ہو کر حضور کی بارگاہ میں حاضری ہو حضرت عائشہ صدیقہ نے فرمایا مدینے والوں جس حجرا شریف کے اندر سرکار کی قبر پاک ہے اس کی چھت میں سوراخ کرو حتی لا یکون بینہ و بین السماء سقف قبر پاک اور آسمان کے درمیان کوئی پردہ حائل نہ ہو راوی کہتے ہیں قال ففعلوا فمطرنا مطرا راوی کہتے ہیں جب اس طرح کیا گیا اسی وقت شدید بارش شروع ہو گئی جب اس طرح کیا گیا اسی وقت شدید بارش شروع ہو گئی حتی نبت العشب و سمرت الابل یہاں تک کہ ہر طرف ہریالی ہو گئی سبحان اللہ خون کھا کھا کر اتنے موٹے ہو گئے لگتا ہے چربی سے پھٹ جائیں گے انسان کا نام ہی بڑھ گیا خوشحالی والا سبحان اللہ انسان کا نام ہی بڑھ گیا خوشحالی والا سال مولانا نعیم الدین مراد آبادی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے عالم نے برے صغیر پاک و ہند وچ آپ اس حدیث پاک تے تبصرہ کرتے ہیں فرماندے نے اگر نبیاں ولیاں کو جا کے منگنا شرک ہوندا تے سب تو پہلا شرک معاذ اللہ مدینے والیاں کیتا کہتے تو کہہ پیا تے سارے عمر مومنین دی بارگاہ وچ کیوں بہت بہت تے عمر مومنین نے کوئی جڑا فتویٰ دتا اس فتویٰ نے منکراں دی ناک ہی کاٹ دی اس فتویٰ نے منکروں کی ناک ہی کاٹ دی مدینے والوں اکٹھے ہو کر حضور کی قبر اندر پر حاضری دو سبحان اللہ کی بارگاہ میں استغاثہ کرو سرکار سے مدد طلب کرو مدینے والے سارے حضور کی قبر اندر پر گئے قبر پاک تو وہ مدد ہوئی کہ خوشحالی میں تو ساری مشہور ہو گیا سبحان اللہ بارش ہوئی کہ ہر طرف ہریالی ہو گئی خون کھا کھا کر موٹے ہو گئے لگتا تھا چربی سے پھٹ آئیں گے اللہ نبیوں بنیوں کے پاس جانا شرک تھا پہلا شرک نے پھر مدینے والے کیتا کہ جب قحط کیا سبحان اللہ مدینے کی بارگاہ میں کیوں گئے ابو المومنین ایرا فرما کے مجھے عائشہ کے پاس کیوں آئے ہو اللہ آپ کا مدینے والوں اکٹھے ہو کر حضور کی قبر اللہ پر حاضری ہو سرکار کی بارگاہ میں جا کر فریاد کرو حضور سے مدد طلب کرو حضور کی بارگاہ میں شکایت کرو اس لیے کہ تمہارے آقا ساری طور پر دنیا میں جمع کر ہو مدینے والوں اکٹھے ہو کر حضور کی قبر اندر پر حاضری دو سبحان اللہ ہمارے آقا ظاہری طور پر دنیا میں جلوہ گر ہو تب بھی امتیوں کے احوال سے بے خبر نہیں قبر اندر کے اندر تشریف لے جائیں تب بھی امتیوں کے احوال سے بے خبر نہیں ظاہری طور پر دنیا میں جلوہ گر ہو تب بھی امتیوں کے احوال کو جانتے ہیں قبر اندر میں تشریف لے جائیں تب بھی امتیوں کے احوال کو جانتے ہیں سبحان اللہ سرکار نے ہم صحابہ کو اتنا علم سے بھرپور کر دیا ہم صحابہ حضور کی بارگاہ میں بیٹھے ہوتے کہیں سے کوئی پرندہ اڑنے کے لیے پر بھی کھولتا حضور مدینہ میں بیٹھ کر ہمیں اس کی خبر بھی دے دیتے سبحان اللہ تمہارے آقا ظاہری طور پر دنیا میں جلوہ گر ہو تب بھی امتیوں کے حوال میں جانتے ہیں قبر اندر کے اندر تشریف لے جائے تب بھی امتیوں کے حوال کو جانتے ہیں
اور اللہ کے ولی کسی حکایت کو بیان کرے نا تو اس کے اندر حکمت ہوتی ہے. آپ بتاتے ہیں لیلا مجنو کی محبت کا قصہ مشہور ہوا. تو لیلا کو خلیفہ وقت نے اپنے دربار میں بلا لیا. لیلا نہ خلیفہ کہا تو ہی کس تو شد مجنو پریشان و غمی اس کی کا خوبا تو افسو نیستی تو خامش تو مجنو نیستی پیتا ہے مجنو در بودے توڑا ہر تو عالم بے خطر بودے توڑا. لیلا مجنو کی محبت کا قصہ مشہور ہویا. مولانا روم رحمت اللہ نے فرمانے نے بادشاہ وقت نے لیلا کو اپنے دربار میں بلا لیا. کہنے لگا لیلا تو ہے جنہیں سارے شہزادے کیسے مجنو بنا دیتا اس کی کا خوبا تو افسو نیستی خامش تو مجنو نیستی. بادشاہ کہنے لگا لیلا تو اور محبوبوں سے زیادہ خوبصورت تو نہیں تو ہونا نہ لو بات کے خوبصورت تے نہیں. لیلا کہنے لگی گفت خامش تو مجنون نیستی. لیلا کہنے لگی بادشاہ چپ کر جا تیرے پاس مجنون والی آنکھ نہیں ہے. پیتا ہے مجنون کا بوٹے پورا ہر تو عالم بے خبر بوٹے پورا. لیلا کہنے لگی بادشاہ اگر تیرے کو مجنون والی آنکھ ہوتی تو عالم تو لیلا کے لیے قربان کر دیتا. میں کہنا